बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू। तमाम अहबाब को मूसा अहमद भाई डाले ना इस वाले में, इस वाले में हाँ इधर। कैसे हैं तमाम अहबाब? खैरियत से हैं। और ये असल में हम यहाँ पे फ्रीजिंग टेम्परेचर हो रहा है। ये वालिद साहब के लिए जो है सुभान अल्लाह की तस्बीह करते हैं, उन्हीं के नाम से लगाए हुए वालिद साहब के नियत से ना। फूल देख रहे हैं आप। और यहाँ बड़ा फ्रीजिंग टेम्परेचर है। ये फ्रीजिंग की वजह से जो है ना, ये देखें, इसमें डालो एक भर के। हाँ डालो, उसमें डालो। अहमद भाई बोलो अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू तमाम अहबाब को। जावेद कुरैशी, यार जावेद कुरैशी तो हमारे वहाँ पाकिस्तान में भी है, लेकिन ये वो जावेद कुरैशी नहीं है, मरीज सौदाबाद। वैसे प्यार से उनको हम लोग शहजादे भाई कहते हैं। ये नहर भी आप देखिएगा, ये फ्रीज हो जाएगी, यकीन करें। लब्बैक या रसूलुल्लाह। जावेद भाई, हसीना खाला के लिए कल भी दुआ हुई है। कल यहाँ महफिल मिलाद था माशाल्लाह से 2 रोज़ा। अरे मूसा भाई पानी डालो ना आप भी यार। मूसा डाल दो यार। ये लॉक लगा हुआ है, लॉक लगा हुआ है। मामा को नहीं बुलाना, मामा को नहीं बुलाना। अहमद डालो ना यार, लाइन से सारे पौधों में डालो यार। मूसा करवा लो यार। सुभान अल्लाह है। चलें जी, आपको कलाम सुनाते हैं कल वाला, दुआओं में याद रखें। कुछ ऐसा कर दे मेरे के बेगार आँखों में, हमेशा नाश रहे यार आँखों में, हमेशा नाश रहे रो यार आँखों में। वो नूर दे मेरे परवरदिगार आँखों में, वो नूर दे मेरे परवरदिगार आँखों में, वो नूर दे मेरे परवरदिगार आँखों में, के जलवागर रहे रुख की बहार आँखों में, के जलवागर रहे रुख की बहार आँखों में। नजर में कैसे समाए ये फूल जन्नत के, नजर में कैसे समाए ये फूल जन्नत के, बस चुके हैं मदीने के ख्वाब आँखों में, कि बस चुके हैं मदीने हमारे आँखों में। उन्हें न देखा तो किस काम की है ये
نہ دیکھا تو کس کا کی ہے یہ کہ دیکھنے کی ہے ساری بہار آنکھوں میں کہ دیکھنے کی ہے ساری بہار آنکھوں میں عجب نہیں کہ لکھا لوح کا نظر آئے عجب نہیں کہ لکھا لوح کا نظر آئے جو نقش پا کا لگاؤں غبار آنکھوں میں جو نقش صابر بھائی آپ کے لیے غبار آنکھوں میں کرم یہ مجھ پہ کیا ہے میرے تصور نے کرم یہ مجھ پہ کیا ہے میرے تصور نے کہ آج کھینچ دی تصویر یار آنکھوں میں کہ آج کھینچ دی تصویر یار آنکھوں میں فرشتوں پوچھتے ہو مجھ سے کس کی امت ہو فرشتوں پوچھتے ہو مجھ سے کس کی امت ہو لو دیکھ لو لو دیکھ لو یہ ہے تصویر صابر بھائی جا رہا ہوں مدینے جا رہا ہوں میں لو دیکھ لو یہ ہے تصویر یار آنکھوں میں پیا ہے جام محبت جو آپ نے نوری دیا ہے جام محبت جو آپ نے نوری پیا ہے جام محبت جو آپ نے نوری ہمیشہ کا رہے گا ہمارے آنکھوں میں ہمیشہ سے کا رہے گا ہمارے آنکھوں میں کچھ کر دے میرے کردگار صابر بھائی گروپ کے تمام احباب دعا فرمائے اللہ تعالیٰ جنت مدینے کی بعد افعال نصیب فرمائے. جی السلام علیکم. اب یہ نہیں پتا کہ پیارے بھائی دیکھ رہے ہیں یا پیاری بہن دیکھ رہی ہیں. ایک آئی ڈی جو ہے وہ دیکھ رہی ہے. ہمیں دیکھ لو یہ امریکہ ہے اور یہاں جو ہے پودوں میں پانی ڈالا جا رہا ہے.
यार अहमद, अहमद यार पानी डालो यार। मूसा तुम तो यार अहमद को भी लेके चलेगा यार। मूसा तुम कीड़े पकड़ लो क्या? कीड़े नहीं, फ्लावर। कोई फ्लावर वगैरह नहीं पकड़ो। चलो अहमद आओ यार। मैं असल में सुबह 6 बजे तो काम पे खड़ा हुआ था। अब यहाँ आया हूँ तो यहाँ जो है ना, बस ये पौधों को समझ लें कि आखिरी दफ़ा पानी डल रहा है और फिर पता नहीं क्या होगा। सर्दियाँ शुरू हो जाएंगी, क्या मामला होगा। पानी डालो रहा यार। वो रहा ना तुम्हारा, ये रहा। Papa, what is this thing that looks like that movie? Look at her. बबल्स चल रहा है ना I know why. पानी को, ताकि रोटेशन होता रहे ना। मूसा पानी देना भर के। ये देखे ना आप, ये बटन नट स्क्वाश है। बटन नट यानी कि कद्दू, अमेरिकन कद्दू। ये लो पानी दो यार। अहमद पानी दो, पानी दो ना मुझे। यार तुम इतना सा दोगे? मूसा और लो पानी दो, पानी दो और। Musa, can you do it? अबे यार, मुझसे बहुत कैसे खेलना था, मैं बारी खेलना चाहिए। No, I wasn't even playing. I was hunting. ये खीरा है। What would you do if I was hunting you? You run away, right? मूसा 2-4 और दे दो यार। Baba, यस I found. Oh, और दो। वो रखा हुआ यार, ये रखा हुआ, ये रखा हुआ। ये लो। और दो। I just saw a big, giant, wolf-looking thing ran by. ये लो पानी दो, पानी दो। दो डोल और दे दो यार। व्हाट यू सी? I just saw something big just run. पानी दो, पानी दो। क्या था? रैकून था? पानी दो यार, पानी दो। It looked like a wolf वुल्फ? or a fox. Baba, maybe it's the fox that we saw last time in the jungle. Remember, Baba? And over there, I also saw millions of birds and squirrels eating your feet. जल्दी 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 पानी दो। तुरैयों को पानी डालना। And hold on. Baba, guess what I found? Guess what? दो। Of a door. This is the second last one. Berries. ब्यूटीफुल। खाना नहीं, खाना नहीं। First thing we're gonna grow. अहमद मूसा खाना नहीं। Yes. We're first gonna let him. हबीब सल्लल्लाहु अलैहि या रसूल अल्लाह
وسلم عليك يا حبيب نہیں بینی پانی لگا تھوڑا بینی ابے ہو گئے چلی گئی تو پانی دے تاکہ کام ختم ہو دو دو رکھے ہو نا دوسرا والا جب تک پانی ڈالا عليك يا رسول الله وسلم عليك ارے لاؤ پانی دو يا اس کو بولنے دو احمد اس کو بولنے دو پانی دو تم کام کرو تمہیں ثواب ملے یہ سب یہ آگے کیوں نہیں بڑھ رہا ہے صلو علی الحبیب صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کچھ ایسا کر دے میرے کے بیگار آنکھوں میں ناچ رہے رو اے یار آنکھوں میں ہمیشہ ناچ رہے رو اے یار آنکھوں میں وہ نور میرے پروردگار آنکھوں میں وہ نور دے میرے پروردگار آنکھوں میں وہ نور دے میرے پروردگار آنکھوں میں کہ جلوہ گر رہے رخ کی بہار آنکھوں میں کہ جلوہ گر رہے رخ کی بہار آنکھوں میں نظر میں کیسے سمائے تم پانی بھر کر دو پھول جنت کے نظر میں کیسے سمائے یہ پھول جنت کے بس چکے ہیں مدینے کے خار آنکھوں میں کہ بس چکے ہیں مدینے کے آنکھوں میں نہ دیکھا تو کس کام کی ہے یہ انہیں نہ دیکھا تو کس کام کی ہے یہ آنکھیں کی ہے ساری بہار آنکھوں میں موسل آیا گھر جا کے لے کر آیا کی ہے ساری
بہار آنکھوں میں عجب نہیں اٹھا لو عبدلی کو. کہ لکھا لوح کا نظر آئے عجب نہیں کہ لکھا لوح کا نظر جو نقش پا کا لگا غبار آنکھوں میں جو نقش صابر بھائی آپ کے لیے کا لگاؤں غبار آنکھوں کہنا بابا گھر میں جا رہے ہیں کرم یہ مجھ پہ کیا ہے میرے تصور نے ان کو گھر میں بلا لو کیونکہ میں بھی جا رہا ہوں دروازہ یہاں سے بند گلی سے آنا ہے میرے تصور نے کہ آج کھینچی تصویر یار آنکھوں میں وہ میرا موسیٰ کو بولو جیکٹ لے کے جا آج کھینچی تصویر یار آنکھوں میں فرشتو پوچھتے ہو مجھ سے کس کی امت ہو فرشتو پوچھتے ہو مجھ سے کس کی امت ہو لو دیکھ لو لو دیکھ لو یہ ہے تصویر صابر بھائی جا رہا ہوں مدینے جا رہا ہوں میں لو دیکھ لو یہ ہے تصویر یار آنکھوں میں پیا ہے جام محبت جو آپ نے نوری دیا میں محبت جو آپ نے نوری پیا ہے جام محبت جو آپ نے نوری سبحان اللہ سبحان اللہ رہے گا ہمارے آنکھوں میں ہمیشہ سے کا رہے گا ہمارے آنکھوں میں کچھ سا کر دے میرے کردگار آنکھوں میں صابر بھائی گروپ کے تمام احباب دعا فرمائے اللہ تعالیٰ جنت مدینے کی بعد افات نصیب فرمائے. جی دوستوں یہ تھا امریکہ میری لینڈ اور پودوں کو میرا جاتا کال ہے آخری فریزنگ ٹمپریچر ہو رہا ہے اور اب جو پودے بچانے ہیں اور مغرب بھی ہونے والی ہے. یہ امیتابھ بچن کا گھر ہے یہ امیتابھ. Hey, how you doing? Good. Where you go? Where you go? I'm going to go pick some things up. Now we're just by the door. Oh, yeah.
How you doing? بسم اللہ الرحمن الرحیم والصلاۃ والسلام علیکم یا رسول اللہ. لبیک یا رسول اللہ. تاجدار ختم نبوت زندہ باد زندہ باد.